المنتهى، إمام الأنبياء، قائد الأنبياء، سيدنا المنتهى، إقوام جريكا سيدنا، وأكبر الكعبة الله، اسمه كيغوشي غوشي مي، هركان ديوني وسمي مي، سيدك جميعا، سيدك جميعا، كشمير میں جا کے کشمیر میں جا کے الحزب کی صورت الحزب کی صورت ماوس سے پوچھا دو منتا بولے بہنوں سے پوچھا بہنوں سے پوچھا دو غیرت بولے زرزار سے مارو زرزار سے مارو نرشاد سے مارو نرشاد سے مارو پیچھے مارو اپنایا ہوگے خوشحال نریایا افضال نگر اپنایا ہوگے خوشحال نریایا ہم روشن روشن سورج ہم جن میں چاند ستارے اقبال کی ہیں ہم شاہی ہم علم کی نیتے دارے ہم روشن روشن سورج